تو راستے میں ایک جگہ آتی ہے رابغ، رابغ، اب اس راستے میں نہیں جو آپ جاتے ہیں پرانے راستے، وہاں بھوک لگی تو ایک خیمہ دیکھا، وہاں یہ حضرات ابوبکر، ابوبکر کے غلام عامر بن فہیرہ اور گائیڈ عبداللہ بن عریقت، وہ مسلمان نہیں تھے، کافر تھے وہ اس وقت، اور جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، تو وہاں ایک بڑھیا بیٹھی تھی خیمے میں، کہا ماں جی کچھ کھانے کو ملے گا؟ میں کہا بیٹا قحط کا زمانہ ہے، کچھ بھی نہیں. تو ایک بالکل مریل بکری کھڑی ہوئی تھی، تو آپ نے کہا میں اس کا دودھ نکالوں؟ انہوں نے کہا پتر ہے دودھ تو ماس ہی کوئی نہیں، تو دودھ کی تھوکڑنا ہے. آپ نے کہا ماں جی اجازت دے دو، اگلا کام میرا ہے. کہا ٹھیک ہے. تو چونکہ ایک انہونی ہو رہی تھی نا، تو آپ کو بڑے غور سے دیکھتی رہی، تو آپ نے وہ اس کو کھینچا اور اس کو جو تھنوں کو ہاتھ لگایا تو ایسے لٹک کے نیچے آ گئے، دودھ سے بھر گئے. اچھا بکری سے نکلتا ہے ایک پاؤ دودھ، ہم گاؤں میں رہتے ہیں، بکریاں بکریاں ہر وقت چاروں طرف ہوتے، ایک پاؤ سے زیادہ دودھ نکلتا. آپ نے پورا برتن بھر دیا، پھر وہ ماں جی کو پیش کیا، ام معبد ان کا نام ہے، انہیں پیا، پھر اپنے تینوں ساتھیوں کو پلایا، پھر بعد میں خود پیا، اس کے بعد دوبارہ دودھ نکال کے پھر برتن بھر دیا. لے وہ اور پریشان ہو گئے. بکری کی عمر ہوتی ہے 7 سال، 7، اس کے بعد وہ خود مر جاتی ہے 7 سال عام طور پر. یہ بکری 22 سال زندہ رہی اللہ کے نبی کے ہاتھ لگنے کی برکت، 22 برس، اور مر گئی، ذبح نہیں ہوئی، مر گئی، حضرت عثمان کے زمانے میں جا کے مر گئی کھڑے کھڑے. شام کو جب اس کا خامد آیا تو اس نے دیکھا برتن میں دودھ، کہنے گیا یہ دودھ کہاں سے؟ انہوں نے کہا یہ بکری سے. کہا تیرا دماغ خراب ہے، اتھو کتھو نکل ہے؟ وہ دے ماں سے دے اتے کوئی نہیں، دودھ کتھو آ گیا؟ اسی سے ایک برکت والا نوجوان آیا تھا، کوئی اس کے ہاتھوں میں ہی برکت تھی. تو کہنے لگا کیسا تھا ذرا بتاؤ. تو اس نے ہمارے نبی کا حلیہ بیان کیا. انہوں نے کہا رأیت رجلا ظاہر الوضاء ابلج الوجه حسن الخلق لم تعبه فجلا لم تزر به سعلا ازج اقرا وصيم قصيم في عينيه دعج في صوته صحن في لحيته كفافا في عنقه سطع ان تكلم علاه البهاء وان سكت علاه الوقار فهو اندر الثلاثه. سبحان کیا خوبصورت. تو اس نے ہمارے نبی کو ایسے اپنے ہمارے سامنے کھڑا کر دیا. وہ کہنے لگی میں نے ایک نوجوان دیکھا، مجھے یوں لگا جیسے 14ویں کا چاند کپڑے پہن کے زمین پہ اتر آیا ہو، مجھے تو ایسا لگا جیسے 14ویں کا چاند خود ہی اتر آیا ہو کپڑے پہن گیا، چمکتا چہرہ، خوبصورت جسم، پیٹ بڑھا ہوا نہیں، سر کے بال اڑے ہوئے نہیں، یعنی گنجے نہیں، سر سے لے کر پاؤں تک چمکتا ہوا جسم، جدھر سے دیکھتی تھی حسین نظر آتے تھے، قصیم جتنا دیکھتی تھی دیکھنے کا شوق بڑھتا تھا، وسیم، دنیا میں خوبصورت تو ہر دور میں آتے رہیں گے، وسیم اور قصیم دنیا میں ایک آیا نہ پہلے نہ بعد. یوسف علیہ السلام دنیا کے سب سے حسین تھے، لیکن وسیم اور قصیم صرف ایک ہستی ہیں، ایک ہستی، وہ ہمارے نبی ہیں. کہ وسیم اسے کہتے ہیں جس کو جتنا دیکھا جائے اتنا دیکھنے کا شوق بڑھے، آنکھ نہ بھرے، آنکھ نہ بھرے. اب ایک دفعہ دیکھتے ہیں زیادہ شوق ہوتا ہے، دوسری دفعہ اس سے کم، تیسری دفعہ اس سے کم، آخر میں آپ کہتے ہیں یار ویکھو یا چھڈو پرا، ویکھو یا چھڈو پرا. وسیم اسے کہتے ہیں جس کو زندگی بھر دیکھو آنکھ نہ بھرے، اسے کہتے ہیں وسیم. اور قصیم اسے کہتے ہیں کہ جس کو جدھر سے دیکھو ہر طرف سے
حسن کے جلوے ہوں اسے کہتے ہیں قصیم، سر سے لے کر پاؤں کے ناخن تک، سر کے بالوں سے پاؤں کے ناخن تک جس کی ہر چیز خوبصورت ہو اس کو کہتے ہیں قصیم۔ تو میں اس بی بی پہ قربان جاؤں، اس نے کیا وصف بیان کیا، کیا یوں لگا جیسے چاند کپڑے پہن کے آ گیا ہو، یوں لگا جیسے چودھویں کا چاند زمین پہ اتر آیا ہو، جدھر سے دیکھتی تھی حسن ہی حسن تھا اور جتنا دیکھتی تھی دیکھنے کا شوق بڑھتا تھا، آنکھیں بڑی خوبصورت۔ میں ایک حدیث اور ساتھ جوڑ دیتا ہوں، آپ کی آنکھوں کے بارے میں سات الفاظ ہیں، ادعج، اشکل، اکحل، احور، اہدب، انجل، ابرج، سات الفاظ، اور ان سات کا ایک ترجمہ ہے کہ اللہ نے کائنات میں ایسی آنکھ کسی کو نہیں عطا فرمائی۔ سوکھا ترجمہ کرا، سوکھا ترجمہ، اللہ نے کائنات میں ایسی آنکھ کسی کو، موٹی، لمبی، سرخ دھاریاں، پتلی سیاہ، سفیدی سفید، پلکیں لمبی، بغیر سرمے کے سرما لگا ہوا، گہری آنکھ، چمکتی آنکھ، نورانی اور روشن آنکھ،